وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اور کہہ دے حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا، یقیناً باطل بھاگ جانے والا ہی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ فیضان ختم نبوت گروپ کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، لیکن بزرگوں نے یہ کہا ہے کہ دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا. میرے بھائیو، کل یہ مولوی مبشر شاہ صاحب جو ہیں، جو کہ آپ کو پتہ ہی ہے کس قدر جھوٹ بولنے والے صاحب ہیں، انہوں نے یہ پوسٹ اپنے چینل پر اپلوڈ کی. اور نہ صرف انہوں نے یہ پوسٹ اپلوڈ کی ہے، بلکہ اس کو باقاعدہ یہ ایڈٹ کرتے رہے ہیں. یہ دیکھیں، یہ لکھا ہوا ہے یہاں پہ، میرا نام لکھا ہوا ہے ڈاکٹر یحییٰ، ٹھیک ہے جی. یہ ان کا چینل ہے ختم نبوت ٹائمز، اور اگر ہم ان کی اس پوسٹ کو تھوڑا سا بڑا کر دیں تو یہ دیکھیں جی، یہ وہ پوسٹ ہے اور انہوں نے باقاعدہ اس پہ لکھا ہوا ہے ایڈیٹیڈ، اور یہ یہاں سے نام انہوں نے تبدیل کیا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ نہیں کہ ان کو ایک دفعہ کسی نے، شیطان نے ان کے ذہن میں جب یہ بات ڈالی انہوں نے یہ پوسٹ لگا دی. باقاعدہ اس کو ایڈٹ وغیرہ کرتے رہے ہیں، اور نیچے وہ جو ان کے بیچارے چیلے چانٹے عجیب و غریب آ کر نیچے کوئی مبارکباد دے دے رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کچھ کچھ کر رہا ہے، یعنی مولوی جس طرح کرتے ہیں اپنا گند نکال رہے ہیں، ٹھیک ہے جی. لیکن میرے بھائیوں، ایک تو ہم ان تمام بھائیوں کو جو یہ پوسٹ پڑھیں گے، ہم ان کو بتلانا چاہتے ہیں کہ یہ بالکل جھوٹی بات ہے. الحمدللہ ہم محاذ اللہ تعالیٰ کے فضل سے بالکل خیریت سے ہیں، نہ ہی ہمارا کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے. اور یہ پوسٹ، جیسا کہ ہم نے دوستو آپ کو بتلایا ہے، محض جھوٹی بےہودہ اور لغو ہے. اور دوستوں سے گزارش ہے کہ اس پوسٹ کو یہاں پر کلک کر کے تو اس کو رپورٹ کریں، اور اس کو باقاعدہ، تاکہ جو ان کا چینل ہے اس کے بارے میں بھی یوٹیوب کو پتہ چلے کہ یہ محض جھوٹ بولنے والا چینل ہے، اور اس کو چلانے والا کس قدر جھوٹا شخص ہے. تو انشاءاللہ جب ان کی رپورٹیں بار بار ہوں گی تو امید ہے کہ ان کا چینل ہی وہ لوگ بند کر دیں گے. اس طرح سے جھوٹ سے دنیا کو کچھ حد تک چھٹکارا ملے گا انشاءاللہ. اس دوران جن دوستوں کو اس مولوی کے جھوٹ کی وجہ سے پریشانی ہوئی، ہم اس پر بہرحال معذرت خواہ ہیں. بعض نے بیچاروں نے یہ دیکھیں لگاتار فون کیے، کچھ کو تو خاکسار میں فون بھی اٹینڈ نہیں کر سکا، اور بعض نے ہمیں میسیجز بھی کیے. مثلا یہ اس طرح سے جو ابو مشتبہ صاحب ہیں، انہوں نے میسیج کیا. السلام علیکم من اتبع الہدا. جی محترم جناب یحییٰ صاحب، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں، خیریت سے ہیں. میں نے سنا ہے کہ آپ کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اور یہ بھی خبر سننے میں آئی ہے کہ آپ فوت ہو گئے ہیں. جی، تو یہ اللہ تعالیٰ معاف کرے، ہمیں آرہے سے ہماری ہی جو موت ہے اس کی تصدیق کرنا چاہ رہے تھے. یہ پھر بیچاروں نے دوبارہ بھیجی. جی، اللہ ان کو جزائے خیر دے. سنے ذرا. جی جناب یحییٰ صاحب، اگر آپ آڈیو میں بات کر سکتے ہیں تو مختصراً آڈیو کر دیں، تاکہ مجھے یقین ہو جائے کہ آپ زندہ ہیں.
جی پیارے بھائیوں، تو جن دوستوں کو، ان بیچاروں کو پریشانی ہوئی ان مولوی صاحب کے اس جھوٹی جو پیغام کی وجہ سے، اس جھوٹی پوسٹ کی وجہ سے، خاکسار جو ہے، جس طرح ہم نے کہا، ہم معذرت خواہ ہیں. اللہ تعالیٰ ان مولوی صاحب کو، مولوی بشیر صاحب کو جو ہے ہدایت دے، اور ان جیسے مولویوں سے جتنی جلدی ہو اللہ تعالیٰ ان سے عوام کا جو ہے وہ چھٹکارا ان کو دلوائے، تاکہ سچ پھیل سکے اور جھوٹ کا کلا کما ہو سکے. آمین ثم آمین.